अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बहुत करम व एहसान हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इस पाक मजलिस में बैठने की तौफीक अता फरमाई। मेरे मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, निकाह की एक मोमिन के लिए बहुत ही अहम ज़रूरत है कि एक मोमिन का निकाह होना चाहिए। लेकिन फरमाया फ़न के हुमा तौबा लकुम मिनन निसाए मसना व सुलासा व रुबा फ़इन खिफ्तुम अल्लाह तादिलु फ़वाहिदतन औ मा मलकत ऐमानुकुम। निकाह करो दो दो औरतों से, तीन तीन औरतों से, चार चार औरतों से। लेकिन आगे फरमाया फ़इन खिफ्तुम अल्लाह तादिलु फ़वाहिदतन, लेकिन देखना कि आप इनमें अदल कर सकोगे। अगर आप इनमें अदल नहीं कर सकोगे, अल्लाह तादिलु फ़वाहिदतन औ मा मलकत ऐमानुकुम, फ़वाहिदतन आपके लिए फिर एक ही काफ़ी है, या वो जिसके मालिक हों दाहिने हाथ तुम्हारे। मेरे मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों और दोस्तों, जैसे मोमिन के लिए निकाह एक अहम ज़रूरी चीज़ है, इसलिए इसको निभाना उससे ज़्यादा अहम और ज़रूरी है। बहुत सारे हज़रात जो है पहले निकाह करते हैं और फिर वो चूँकि उनको इसको निभाने की ताकत नहीं होती, बाद में वो परेशान हो जाते हैं। उनकी ज़िंदगियों में तरह तरह की परेशानियां आ जाती हैं, या वो अपनी ज़ौजा की जो है बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरतें होती हैं बीवी को, वो पूरी नहीं कर सकते, तो फिर उनको जो है उनके लिए परेशानी बन जाती है। इसलिए फरमाया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अन निकाह मिन सुन्नती फ़मन रग़िब अन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत है और जिसने इससे रोगर्दानी की वो हम में से नहीं। और दूसरी बात ये फरमाई हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तुम में से जिसके पास भी निकाह की ताकत है वो निकाह करे, और जिसको निकाह की ताकत नहीं, जो बीवी को नहीं संभाल सकता, उसको चाहिए कि वो रोज़े रखे, कभी कभी रोज़े रखे और अपनी शहवत को उसके ज़रिए से कम करे। इसका मतलब है अगर हमें निकाह की ताकत नहीं है, हम बीवी को नहीं संभाल सकते, तो फिर हमें इस चीज़ की जो है इजाज़त नहीं है कि हम निकाह करें, क्योंकि हमारी शरीयत वो है जिसमें हमें बैतुल खुला से जो है हज बैतुल्लाह तक जाने के तमाम लवाज़मात जो हैं वो हमें शरीयत ने सिखा दिए हैं। तो इसलिए और निकाह के बाद जो है काफ़ी सारा जो है ख्याल रखना है कि अब हम जो है एक दूसरे से बंध गए। मियाँ को अपनी बीवी का ख्याल रखना है और बीवी को मियाँ का ख्याल रखना है। अब जो है बीवी के लिए उसका सबसे ज़्यादा रिश्तेदार जो है वो उसका खावंद है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सहाबी ने अर्ज़ किया कि मेरे हुस्न सलूक का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आपकी माँ। तो सहाबी ने फिर पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे हुस्न सलूक का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है कि जिसके साथ मैं अच्छा सलूक करूँ? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर फरमाया आपकी माँ। और तीसरी मरतबा फिर उसने पूछा और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया आपकी माँ। चौथी मरतबा सहाबी ने फिर पूछा तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आपका बाप। तो औरत के बारे में जब पूछा गया कि मेरे हुस्न सलूक का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है, तो फरमाया आपका शोहर। लेकिन शोहर को ये ध्यान रखना है, मद्देनज़र रखना है कि ये मेरी बीवी है, ये नौकरानी नहीं है। बहुत सारे लोगों को ये गलत कंसेप्ट होता है, गलत ख्याल होता है कि अभी इसको हमने काम करने के लिए लाया है। वो एक घर की कारगुजारी मेरे पास आई, मेरे मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों और दोस्तों। उस ससुर जो है वो बहू के बारे में अपनी बेटी को कह रहा है, आप बैठो बैठो, आप काम मत करो, इसको काम करने के लिए ही तो हमने लाया है। जब हम ऐसा करेंगे तो हमारी ज़िंदगी में जो है तलखियाँ पैदा हो जाएंगी। हमें बहू को बेटी समझना चाहिए, और जितना काम अपनी बेटी के लिए हम जायज़ समझते हैं उतना ही अपनी बहू के लिए भी समझना चाहिए। तब जाके हमारी ज़िंदगी जो है खुशगवार गुजरेगी। या कभी बीवी बीमार हो जाती है, बहुत सारे तरह तरह के मसाइल आते हैं बड़े बड़े लोगों के साथ, तो उसका जो है ख्याल रखना है, उसको डॉक्टर के पास लेना है, उसके खाने पीने का ख्याल रखना है, उसकी सेहत की बाकी चीज़ों का जो है ख्याल रखना है। बहुत सारी ऐसी भी औरतें होती हैं जो आजमाने के लिए अपने शोहर के साथ ये कभी कभी ड्रामा उन्हें करना पड़ता है, ज़रा ये मेरा ख्याल करेगा या नहीं। तो उन्हें चाहिए, जैसा उसको लगा कि मेरी बीवी की सेहत ज़रा ख़राब है या नॉर्मल सी है, तो उन्हें एकदम जो है अपनी बीवी को डॉक्टर के पास लेना चाहिए, उसका इलाज करवाना चाहिए। तो एक दिन आ जाएगा कि वो उसको डॉक्टर के पास लेना चाहेगा, लेकिन वो खुद नहीं जाएगी, क्योंकि वो समझ जाएगी कि मेरे शोहर मेरा बहुत ज़्यादा ख्याल कर रहे हैं। या बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमें घर में कोई काम करने वाला नहीं है, काम करने के लिए है जो है हमने जो है शादी करनी है। तो ये भी गलत ख्याल है
کہ ہم بہو یا بیوی کو اس لیے گھر میں لے لیں کہ وہ وہاں پہ کام کرے. کام تو اس نے کرنا ہی ہے. جیسے ہم کبھی پیڑ لگا دیتے ہیں پھل کے لیے، اور اس میں سے جو ہے ہمیں پھل حاصل ہوتا ہے اور اس کا چھایا جو ہے وہ ہمیں جو ہے مفت میں مل جاتا ہے. تو اسی طریقے سے جب ایک آدمی شادی کرتا ہے، جب اپنی بیوی کو گھر میں لیتا ہے، بیوی کے بعد میں جو ہے بیوی کے ساتھ یہ لفظ تو نہیں ہوتی کہ اس نے کام کرنا ہے، لیکن کام وہ مفت میں کرتی ہے. لیکن ہم شروع سے یہ خیال رکھیں گے یہ ایک نوکرانی ہے، اس کو کام کے لیے لیا ہے، تو اس سے بعد میں زندگی میں جو ہے تلخیاں پیدا ہو جاتی ہیں. میں ابھی ایک جگہ میں جو ہے نکاح پڑھا رہا تھا، تو میں نے وہاں پہ عرض کیا کہ ایک نوجوان سے میری ملاقات ہوئی، تو جب میں نے اس کی طرف دیکھا تو مجھے لگا کہ اس کا نکاح ہوا ہونا چاہیے. تو میں اس سے پوچھا بھائی صاحب آپ کا نکاح ہوا ہے؟ کہاں مولوی صاحب طلاق بھی ہوئی ہے. نکاح ہوا ہے، طلاق بھی ہوئی ہے. میں کہ کوئی بچہ ہے؟ نہیں بچہ نہیں. آپ اندازہ لگائیں، حساب لگائیں، آپ دیکھیں کہ ابھی ان کا بچہ ایک بچہ بھی نہیں ہو اور طلاق بھی ہو. وجہ کیا ہے؟ پھر اس سے میں نے عرض کیا دیکھو بھائی ہم سب کام جو ہے وہ سیکھ کے کرتے ہیں. ہم آری چلاتے ہیں سیکھ کے، گاڑی چلاتے ہیں سیکھ کے، اور تندور میں روٹی بناتے ہیں سیکھ کے. کوئی بھی کام جو ہے ہم سیکھ کے کرتے ہیں. ایک آدمی فوج میں بھرتی ہوتا ہے، پہلے وہ ٹریننگ دیتا ہے، وہ سیکھتا ہے. ایک ٹیچر جب ٹیچر بنتا ہے پہلے وہ اس کے لیے ٹریننگ دیتا ہے، ایگزام پاس کرتا ہے، تب ٹیچر بنتا ہے. لیکن دین کا کوئی کام اگر ہم نے کرنا ہو، مسجد میں جائیں گے یوں ہی کھڑے ہو جائیں گے، بیچ میں ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا نماز میں پڑھنا کیا ہے. اور اسی طریقے سے نکاح کریں گے، نکاح کے لوازمات کو جانیں گے ہی نہیں کہ نکاح کے بعد میں نے کیا کیا کرنا ہے. تو میرے محترم بھائیو، بزرگوں اور دوستو، تفصیل کا موقع نہیں ہے، لہٰذا جب بھی ہم میں سے کوئی نوجوان نکاح کرے اسے چاہیے کہ وہ پہلے تھوڑا بہت جو ہے اس کے بارے میں جان لے کہ نکاح ہے کیا اور اس کے بعد مجھے کرنا کیا ہے. تو اب میں گزارش کرتا ہوں کہ گواہ حضرات جو ہیں وہ یہاں پہ آ جائیں، اور دونوں وکلا حضرات یہاں پہ آ جائیں. اچھا ابھی آپ بتائیں بچی کی طرف سے کون ہے؟ جی مہر وغیرہ ادا ہوا ہے؟ جی اچھا 1.5 لاکھ مہر نقد عطا ہو چکا ہے. جی اور کچھ اس کے مزید؟ جی تو آپ بچے کی طرف سے وکیل بھی ہیں اور گواہ بھی ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ دونوں گواہوں نے یہ سنا کہ بچی نے اپنے نفس نفیس کا واقع اپنے نفس کی اجازت بعوض مہر 1.5 لاکھ روپے عامر احمد ڈار صاحب کے نفس پر دے دیا. ٹھیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم. اما بعد يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما. فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی. النکاح ينعقد بالإيجاب والقبول ولا يجوز النکاح إلا بحضور شاهدين عاقلين بالغين مسلمين حرين. اما بعد. نذیر احمد خان صاحب کی بیٹی، اس کا نام عشرت بانو ہے. اس نے اپنے نفس نفیس کا واقع اپنے نفس کی اجازت بعوض مہر 1.5 لاکھ روپے جو نقدی ادا ہو چکا ہے عامر احمد ڈار صاحب کے نفس پر. نذیر احمد خان صاحب کی بیٹی، اس کا نام عشرت ہے. اس نے جو ہے اپنے نفس نفیس کا واقع اپنے نفس کی اجازت بعوض مہر 1.5 لاکھ روپے جو نقدی ادا ہو چکا ہے عامر احمد ڈار صاحب کے نفس پر دیا. تو آپ حکم خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کو قبول کرتے ہیں؟ خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے ساتھ قبول کرتے ہیں؟ مبارک ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم بلغنا ثواب سورة الفاتحة مع الإخلاص. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا وبارك وسلم عليهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم أجمعين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. مولا الكريم درود الشریف سورة الفاتحہ مع الإخلاص. ثواب برہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. 1,24,000 پیغمبر صلی اللہ اولیاء بزرگان دین اولین آخرین طبقات روئے زمین 4 یار باسفہ مشرق مغرب شمال جنوب امام حسن امام حسین آدم علیہ السلام بی بی اماں ہوا پروردگار کریم خصوصاً یا اللہ حاضرین مجلس میں ہم جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں اللہ سبوں کے جتنے بھی گزرے ہیں اللہ سبوں کو ثواب عطا فرما انہیں جنت الفردوس عطا فرما ان کی قبریں پر نور فرما ان کی قبریں کشادہ فرما. مولا الکریم خصوصاً یا اللہ جس بچی کا نکاح ہے اس کی والدہ محترمہ کو اس کا ثواب پہنچا یا اللہ اس کی قبر کو پر نور فرما قبر کو کشادہ فرما پل صراط سے گزرنا آسان فرما عرش کا سایہ فرما یا اللہ ہم سب کو نیک ہدایت عطا فرما ایمان کاملہ عطا فرما اعمال صالحہ عطا فرما اس نکاح کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما شرف قبولیت فرما یا اللہ انہیں دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چل کر یا اللہ زندگی گزر بسر کرنے کی توفیق عطا فرما ہمارا مانگنا قبول فرما آمین کہنا قبول فرما یا اللہ اس جماعت میں جس کی جو حاجت ہے قبول فرما جس کی جو پریشانی ہے دور فرما جس کو جو مشکل ہے آسان فرما ہم سب کی مشکلیں آسان فرما یا اللہ مسلمان جہاں کہیں پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما ان کی مشکلیں آسان فرما ان کی مدد و نصرت فرما ہم سب کو حلال کی روزی عطا فرما حلال کا رزق عطا فرما ہمیں حرام سے نجات عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین.